ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں، رحمتیں، برکتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ہماری زندگیوں میں فتنے اور آزمائشیں، ہم میں سے ہر کوئی اسے دیکھ رہا ہے، سمجھ رہا ہے، چاہے اپنی ذاتی زندگی ہو، اپنے گھر کا مسئلہ ہو، یا شہر و ملک کے حالات ہوں، یا عمومی طور پر پوری دنیا میں امت مسلمہ کے حالات کیوں نہ ہوں، مختلف فتنے آزمائشیں جن سے ہم اور مسلمان دوچار ہوتے جا رہے ہیں، ان فتنوں کی فقہ یہ ہے، ان فتنوں سے سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا: اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتین. کیا یہ لوگ دیکھ نہیں رہی ہیں؟ کیا ان لوگوں کو دکھتا نہیں ہے کہ ہر سال کم از کم ایک دو مرتبہ یہ بڑی بڑی آزمائشوں کا شکار ضرور ہو جاتے ہیں؟
چاہے وہ انفرادی زندگی کا مسئلہ ہو اجتماعی زندگی کا مسئلہ ہو ملک و شہر کے حالات ہو یا کسی اور ملک کے حالات سال میں ایک دو مرتبہ آزمائشیں آتی رہتی ہیں آزمائشوں سے دو چار ہوتے رہتے ہیں پھر کیا بات ہے کہ لا یتوبون کہ لوگ توبہ نہیں کرتے استغفار نہیں کرتے اور نہ ہی یہ لوگ نصیحتیں حاصل کرتے ہیں اس سے کوئی سبق لیتے ہیں اگرچہ کہ یہ آیت کفار قریش کفار مکہ سے متعلق نازل ہوئی لیکن جیسا کہ قرآن فہمی کا ایک قاعدہ ہے کہ سبب نزول جو بھی ہو اس کے ظاہری الفاظ جہاں بھی جس طریقے سے بھی مثبت معنی دے سکتے ہیں کوئی نصیحت اس سے حاصل کی جا سکتی ہے تو وہ الفاظ اس پہ دلالت کرتے ہیں اس سے نصیحت لینی چاہیے مسلمانوں کے عام حالات کو دیکھ کر کے اگر ہم اس سے یہ نصیحت لیں کہ ہم مسلمان عام طور پر مختلف آزمائشوں کا شکار ہیں مختلف آزمائشیں اور مختلف امتحانات ہماری زندگیوں میں آنے لگے ہیں بڑی بڑی آزمائشیں چھوٹی آزمائشیں انفرادی آزمائشیں اجتماعی آزمائشیں بار بار ہم پہ آنے لگی ہیں تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ ہم توبہ استغفار کریں اپنا محاسبہ کریں اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کریں نصیحتیں حاصل کریں اگر ہم پہ آزمائش نہ ہو کسی اور پہ ہو تو ہو سکتا ہے کہ کل وہ آزمائش اللہ محفوظ رکھے ہم پر آ جائے مسلمان کو نصیحتیں لینا چاہیے سنبھلنا چاہیے توبہ استغفار کرنا چاہیے اپنا محاسبہ کرنا چاہیے اپنے آپ کو سدھار کے رکھنا شریعت کے قریب رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے معزز حاضرین امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث بیان کی ہے جو کہ بڑی مشہور حدیث ہے لوگوں کی اکثریت اسے جانتی ہے پہچانتی ہے حدیث ایک واقعے کی شکل میں ایک قصے کی شکل میں ہے کہتے ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسأل أن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة فقال لا فقتله فكمل به 100 كتب النبي الكريم عليه الصلاة والسلام کہ تم سے جو پہلے لوگ گزرے ہیں انہی میں سے ایک کا واقعہ ہے کہتے ہیں کہ اس آدمی نے 99 قتل کیے تھے تقریباً 99 لوگوں کو اس نے قتل کیا تھا قاتل شخص تھا اس کے دل میں احساس پیدا ہوا اس نے اللہ کی طرف لوٹنے کا راستہ دیکھنا چاہا اس نے پوچھا کہ اس سرزمین پر سب سے زیادہ علم رکھنے والا کون ہے سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے تو لوگوں نے بجائے اس کے کہ اسے کسی عالم کا پتہ دیتا کسی عابد کا پتہ دے دیا کسی زاہد کا پتہ دے دیا اب اسے توبہ چاہیے تھی استغفار کرنا چاہتا تھا وہ لوٹ کے اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ آنا چاہتا تھا اس راہب کے پاس وہ پہنچا اس کے پاس پہنچ کر کے اس نے اپنا ماجرا بیان کیا کہ اس سے اتنے قتل ہوئے ہیں اس نے اتنے گناہ کیے ہیں اب اتنے گناہوں کے بعد اتنے قتل کر دینے کے بعد میں توبہ کرنا چاہتا ہوں اللہ کی طرف لوٹ کر کے آنا چاہتا ہوں کیا توبہ کا راستہ کھلا ہے کہ میں توبہ کر سکتا ہوں راہب چونکہ وہ عابد تھا زاہد تھا
عبادت گزار تھا، علم اس کے پاس نہ تھا، اس نے کہہ دیا کہ اتنے تم نے قتل کیے، لا لا کوئی توبہ کا راستہ نہیں ہے تمہارے پاس، ابھی اتنے قتل کرنے کے بعد کہاں کی توبہ؟ تو کہتے ہیں کہ پہلے ہی قاتل قسم کا آدمی تھا، اس نے اس راہب کو مار دیا، 100 کی گنتی مکمل کر لی، لیکن نفس لوامہ، اندر سے نفس ملامت کر رہا تھا کہ اسے توبہ کرنا ہے، اللہ سے معافی مانگنی ہے. پھر اس نے وہی لوگوں سے دوبارہ سوال پوچھا کہ کسی عالم کا مجھے پتہ بتاؤ، کسی عالم کا مجھے پتہ بتاؤ. فدل علی رجل عالم، کسی عالم کا لوگوں نے اسے پتہ بتایا. وہ عالم کے پاس پہنچا، جا کر کے عالم سے اس نے کہا کہ اس نے 100 قتل کیے ہیں، 100 لوگوں کو اس نے جان سے مارا ہے، اب وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، کیا کوئی توبہ ہے؟ عالم چونکہ علم رکھتا تھا، اسے پتا تھا، وہ جانتا تھا، اس نے کہا کہ ہاں، تمہاری توبہ اور اللہ کے درمیان کون ہے جو حائل ہو سکتا ہے؟ اگر تم نادم ہو، اگر تم اپنے گیے پر پستا رہے ہو، اگر تم لوٹ کر کے آنا چاہتے ہو، تو کون ہے جو تمہاری اور توبہ کے درمیان رکاوٹ بن سکے؟ اس نے کہا انطلق الى ارض کذا و کذا فإن بها أناسا يعبدون الله فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. کہنے لگا کہ ایک کام کرو، فلاں سرزمین کو چلے جانا، فلاں گاؤں کو چلے جاؤ، فلاں گاؤں کو چلے جاؤ، وہاں پر اللہ کی عبادت کرنے والے لوگ ہیں، اللہ کو ماننے والے لوگ ہیں، اللہ کے فرما بردار لوگ ہیں، جا کر کے تم وہاں پر اللہ کی عبادت میں لگ جانا، ان کے ساتھ لگ جانا، اللہ کی عبادت میں مصروف ہو جانا، اور کبھی اپنی زمین کو لوٹ کے نہ آؤ، کبھی اپنے گاؤں کو لوٹ کے نہ آؤ، کیونکہ وہ بری زمین ہے، بری جگہ ہے. تو کہتے ہیں فانطلق حتى اذا نصفت طريقته الموت، وہ وہاں سے نکلا تاکہ اس گاؤں کو جا سکے جہاں پر عالم نے بتایا کہ وہاں چلے جاؤ. یہاں تک کہ وہ آدھے راستے کو پہنچا تھا، آدھے راستے کو پہنچا تھا، اسے موت آ گئی، اللہ تعالیٰ نے اس کی روح قبض کر لی، راستے میں وہ مر گیا، آدھے راستے پہ وہ مرا. فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، فقالت ملائكة الرحمة جاءه تائبا، جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله. وقالت ملائكة العذاب إنه لم يعمل خيرا قط. رحمت کے فرشتے بھی آگئے، عذاب کے فرشتے بھی آگئے تاکہ اس کی روح کو لے جائیں، رحمت کے فرشتے بھی ہیں، عذاب کے فرشتے بھی ہیں. رحمت کے فرشتے کہنے لگے کہ اس نے سچی توبہ کی ہے، اللہ کی طرف لوٹ کر کے آ رہا تھا، اسے اپنے کیے کا پچھتاوا تھا. عذاب کے فرشتے کہنے لگے کہ اس نے تو کوئی خیر کیا ہی نہیں کبھی، اس نے کوئی بھلائی ہی نہیں کی، اس نے کوئی بھلائی نہیں کی. تو کہتے ہیں فَأَتَاهُمْ مَلَكٌ فِي سُورَةِ آدمی فَجَعَلُوهُ بَيْنَهُمْ. اتنے میں ایک آدمی کی شکل میں ایک اور فرشتہ اللہ نے بھیجا، وہ فرشتہ آدمی کی شکل میں آ گیا. تو کہتے ہیں فجعلوہ بینہم، فرشتوں نے، ان دونوں نے، رحمت کے فرشتے، عذاب کے فرشتے، دونوں نے کہا کہ ہم اسے اپنا فیصلہ کرنے والا بنائیں گے، ہم اسے اپنا فیصلہ کرنے والا بنائیں گے. دونوں گئے تو کہتے ہیں جا کر کے اپنا ماجرا رکھا، تو اس فرشتے نے فیصلہ سناتے ہوئے جو آدمی کی شکل میں تھا کہا قيس ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له فقاسوه فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة. اس نے فیصلہ یہ کیا کہ دیکھو یہ برے قریے سے نکلا تھا، اچھے قریے کو جا رہا تھا، اب ایک کام کرو اس کا فاصلہ دیکھو کہ جہاں مرا ہے وہ اس جگہ سے، وہ جگہ قریب ہے جو برے قریہ ہے یا وہ جگہ قریب ہے جو اچھا قریہ ہے، دونوں کو ناپو. اب وہ جس زمین کے قریب رہے گا اس کا فیصلہ اس کے حق میں ہوگا. فرشتوں کا حقدار بنا، رحمت کے فرشتوں نے اسے لیا کیونکہ وہ اس زمین کے قریب تھا، اس قریے کے قریب تھا جو قریہ نیک لوگوں کا قریہ تھا. اور بعض روایت کے مطابق جب وہ مر رہا تھا اتنا شوق تھا اسے، اتنی تڑپ تھی اسے کہ اپنے سینے کے بل وہ گھسٹ کر جانے لگا. بعض اور روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ ادھر تھوڑی سی کھسک جائے تاکہ اس کا فاصلہ وہاں کا کم ہو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے فرشتے اسے لے لیں. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے ایک قصہ ہمارے سامنے رکھا، یہ واقعہ ہمیں بیان کیا.
اللہ کے نبی جو کہتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. ایسے بہت سے واقعات ہیں جو پچھلے زمانے کے اللہ کے نبی نے سنائے. یہ وحی ہے، یہ اللہ کی طرف سے پیغام ہے، اور قصے قصوں کے سنانے کے لیے نہیں سنائے جاتے کہ وقت گزاری کی جائے، بلکہ قرآن مجید میں اگر قصے آتے ہیں تو اس کے اپنے بہت سے مقاصد ہوتے ہیں، اس کے اندر بہت سی حکمتیں ہوتی ہیں، اس کے بہت سے درس اور عبرتیں ہوتی ہیں، بڑے سبق اس میں ہوتے ہیں. ایسے ہی اللہ کے نبی نے جتنے واقعات احادیث میں بیان کیے ان واقعات میں بھی بڑی حکمتیں ہیں، ان قصوں میں بھی بڑی حکمتیں اللہ نے رکھی ہیں، بڑے سبق اللہ نے رکھے ہیں. معزز حاضرین، اس واقعے سے بہت سے ہمیں فائدے ملتے ہیں. یہ جو واقعہ اللہ کے نبی نے ہمارے سامنے بیان کیا، امام بخاری نے اپنی کتاب میں، امام مسلم نے اپنی کتاب میں، جو قرآن مجید کے بعد سب سے افضل کتابیں ہیں، ان کتابوں میں انہوں نے اس واقعے کا ذکر کیا، یہی بتانے کے لیے کہ یہ واقعہ ہمارے لیے بڑا مفید ہے. اس واقعے سے اگر کوئی سبق لینا چاہے تو بڑے سبق اسے میں ملتے ہیں. میں نے جو آیت آپ کے سامنے سب سے پہلے پڑھی کہ فتنوں کا زمانہ ہے، مختلف فتنے ہماری اپنی انفرادی اجتماعی زندگیوں میں لگے ہیں، ان فتنوں کے ذریعے اللہ تعالی چاہتا ہے کہ ہم توبہ استغفار کریں، ہم اپنے آپ کا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کریں. ابتدا ہو جانی چاہیے، بندہ ابتدا کر لے، اللہ تعالیٰ کے حوالے نتیجے کریں، اللہ تعالیٰ نتیجوں کا مالک ہے. ابتدا ہماری طرف سے ہو، ہمیں احساس ہونا چاہیے، ہمیں اپنے کیے کا پچھتاوا ہونا چاہیے، اپنی غلطیوں کو غلطی ہمیں ماننا چاہیے. اس کے بعد اگر ہم ایک قدم آگے بڑھائیں تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا اللہ تعالیٰ 10 قدم ہماری طرف آگے بڑھاتا ہے. اگر ہم اللہ کی طرف تھوڑا سا تیز جائیں تو احادیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دوڑتے ہوئے بندے کی طرف آتا ہے. تو معزز حاضرین، ہماری اپنی زندگیوں کے فتنے اور مسلمانوں کو ستائے جانے کے فتنے، چاہے اس ملک میں ہوں، چاہے دوسرے ممالک میں ہوں، یا پھر ابھی جو فتنہ بڑا فتنہ چل رہا ہے بین الاقوامی سطح پر، فلسطین اور غزہ کا فتنہ، یہ سب فتنے ہمیں سبق سکھانے کے لیے آتے ہیں، یہ سب آزمائشیں ہمیں سدھارنے کے لیے آتی ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون، کیا بات ہے کہ ان فتنوں کے باوجود نہ یہ توبہ کرتے ہیں، نہ یہ نصیحت حاصل کرتے ہیں، نہ اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں. تو معزز حاضرین، ابتدا یہاں سے ہو کہ ہمیں اپنے زندگی کا، ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس ہو، ہم آگے بڑھ کر کے آئیں، توبہ استغفار کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، سدھارنے کی طرف قدم بڑھا دیں، اللہ تعالیٰ ساتھ دے گا، اللہ تعالیٰ معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے گا اور نجات کے راستے پر ہمیں لگا دے گا. معزز حاضرین، اس سے جو بہت سے ہمیں فائدے ملتے اس حدیث سے یا اس واقعے سے، اس میں ایک فائدہ یہ ہے کہ دیکھو، جس ماحول میں رہ کر کے گناہ کر رہے ہو، جن دوستوں کے ساتھ رہ کر کے گناہ بار بار ہو رہے ہیں، یا جس جگہ رہ کر کے اللہ کی نافرمانی بار بار ہو رہی ہے، ایسے دوستوں کو، ایسے ماحول کو، ایسے اوقات کو، ایسی جگہوں کو چھوڑ دو اللہ کی خاطر، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے راستے پیدا کرے گا. جس جگہ کو دیکھ کر کے گناہ تمہارے ذہن میں بار بار پنپنے لگے، جن ساتھیوں سے ملنے پر گناہ تمہیں بار بار کرنے کا موقع ملتا رہے، یا جن حالات میں آپ بار بار گناہ کرنے لگو، جیسے اکیلے میں کسی کو بار بار گناہ کرنا پڑتا ہے، جب بھی اکیلا ہو، اس کے ساتھ اس کا اپنا موبائل ہو، غلطی پر لگ جاتا ہے، گناہ کے کام کرنے لگ جاتا ہے، یا فلاں ساتھی سے ملے تو مل کر کے غلط کاموں پہ چلا جاتا ہے، لڑکیوں کے پیچھے بھاگتا ہے، یا غلط چیزیں، غلط حرکتیں کرنے بیٹھتا ہے، یا چوری وغیرہ کے کام کرنے لگتا ہے. ایسے ساتھیوں سے دور رہیں، ایسے خلوتوں سے دور رہیں، ایسے ماحول سے دور رہیں جو ماحول انسان کو گناہ کی یاد دلاتا ہو، گناہ پہ مدد کرتا ہو، گناہ کی طرف لے جاتا ہو. اس عالم آدمی نے یہی بات بتائی کہ اس جگہ کو چھوڑ دو، یہ گندی زمین ہے، یہ بری زمین ہے، ایسوں کے ساتھ رہو، ایسی جگہ پہ رہو جہاں پر اللہ کی عبادت ہوتی ہے، اللہ تعالی کی اطاعت ہوتی ہے. تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو آپ سدھارنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو آپ صحیح معنوں مسلمان بنانا چاہتے ہیں، تو بہت سے اپنے حالات کو بدلنا پڑے گا، اپنے حالات کو سدھارنا پڑے گا. وہی رہتے ہوئے، گندگی میں رہتے ہوئے، گندگی سے بچنا چاہے ناممکن بات ہے. تو معزز حاضرین،
اس حدیث میں اس آدمی کو بتایا گیا کہ گاؤں چھوڑ کر دوسرے گاؤں چلے جائے تو ضروری نہیں کہ آپ گاؤں چھوڑ کر دوسرے گاؤں چلے جائیں، لیکن حالات بدل سکتے ہیں، دوست بدل سکتے ہیں، اپنے اوقات بدل سکتے ہیں اور رہنے سہن کے طریقے بدل سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جب بندے کے دل میں سچائی ہو تو راستے ضرور کھولتا ہے، توبہ کے راستے ضرور کھولتا ہے اور نجات کے راستے پہ ضرور لگاتا ہے. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ جب کوئی بندہ توبہ استغفار کرنا چاہتا ہے، اپنے آپ کو سدھارنا چاہتا ہے، تو سب سے بہتر آدمی اس کے لیے اگر کوئی ہو سکتا ہے تو علماء ہیں. علماء سے رجوع کریں، علم والوں کے پاس جائیں، اپنی غلطیوں کو ان کے سامنے رکھیں، ان سے حل تلاش کریں، جاننے والوں کے پاس جا کر کے ان سے اپنی اگلی زندگی کے لیے راہ تلاش کریں، مشورے راہ ان سے لیں، ان سے ہدایت طلب کریں، تب جا کر کے بہتر راستے کے ذریعے اس کو کوئی ایسا راستہ مل سکتا ہے جس سے اپنے آپ کو سدھار سکے. اسی واقعے ملے آپ، پہلے اس آدمی کو کوئی عابد آدمی بتایا گیا کہ جاؤ فلاں کے پاس جا کے پوچھو، وہ عبادت گزار بندہ، اسے علم نہیں ہے اس کے پاس، اس نے کہا کہ 90 پر 9 قتل کیا ہے، بہت قتل کر دیا، توبہ کہاں سے ملے گی؟ عبادت گزار تھا ہوگا، بہت اللہ والا تھا ہوگا، لیکن علم اس کے پاس نہ تھا، علم اس کے پاس نہ تھا. وہی جب وہ اس کے پاس پہنچا جس کو اللہ نے علم عطا کیا تھا، اس نے بالکل اس کے برعکس جواب دیا، کہا کہ کون ہے جو تمہاری اور اللہ کے درمیان حائل ہو سکتا ہے؟ تمہاری توبہ اور اللہ کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں بن سکتا، اللہ نے توبہ کے دروازے ہمیشہ کے لیے کھلے رکھے ہیں. تو معزز حاضرین، علماء سے رجوع کریں، علماء کے قریب رہیں، علم حاصل کریں، یا تو خود علماء بنیں، یا تو خود علم حاصل کریں، یا علماء سے جا کر کے پوچھیں، یا اپنے بچوں کو علماء بنائیں، علم سے اپنا تعلق گہرا کرنے کی کوشش کریں، علم سے اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کریں. ہر قسم سے اللہ تعالیٰ، ہر مصیبت سے، ہر گناہ سے، ہر آزمائی سے اللہ تعالیٰ نجات دلا دیتے ہیں. اور معزز حاضرین، اس واقعے میں ایک اور ہمیں فائدہ ملتا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے آ جائے، ظاہری طور پر آپ بڑی داڑھی جھبے والے ہوں گے، ظاہری طور پر آپ بڑے اللہ والے دکھائی دیتے ہوں گے، کوئی آپ کو پوچھے تو بغیر علم کے آپ کوئی فتویٰ نہ دیں، کوئی جواب نہ دیں، بغیر علم کے کوئی جواب نہیں دیا جانا چاہیے. جب تک پکا علم نہ ہو، پختہ علم نہ ہو، یا جس مسئلے کے تعلق سے آپ سے کوئی بات پوچھی جائے اس مسئلے کے تعلق سے آپ کو یقینی طور پر پتا نہ ہو کہ یہی اس کا جواب ہے، تب تک آپ اپنی زبان بند رکھیں، اس میں اس کی بھی سلامتی ہے، آپ کی بھی سلامتی ہے. اسی کی مثال لے لیں، اس آدمی نے جب راہب سے پوچھا، راہب کو جواب نہیں دینا چاہیے تھا، وہ خاموش رہ جاتا تو اس کی اپنی جان بچتی، اس کو توبہ کا راستہ مل جاتا، بجائے اس کے کہ اس نے کہا کہ توبہ کے دروازے بند ہیں تمہارے لیے، تمہیں توبہ کہاں ملے گی؟ نتیجے میں ایک تو اس کی آخرت کا نقصان کہ اس نے بغیر علم کے جواب دیا، دوسرا اس نے اپنی دنیا گنوا بیٹھی، اس نے اپنی دنیا گنوا بیٹھی، اس کا قتل ہو گیا، ظالم تھا، قاتل تھا، صفاق تھا، اس نے اس کا بھی قتل کر دیا، اپنی دنیا بھی گنوا دی، سامنے والے کو بھی خراب کر دیا، سامنے والے کے لیے بھی دروازے بند کر دیے. تو معزز حاضرین، اگر کسی چیز کا بندے کو علم نہ ہو تو اسے جواب نہیں دینا چاہیے، علماء کی طرف رجوع کروائیں، علماء سے پوچھیں، معلوم کر کے بتائیں، بجائے اس کے کہ خود کوئی جواب دینے لگے، لوگوں کے سامنے توبہ کے دروازے بند کرنے لگیں. یہ بڑی غلط بات ہے، یہ مصیبتیں آپ پر بھی لائے گی، دنیاوی مصیبتیں بھی آئے گی، آخرت کی مصیبتیں بھی آئیں گی. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَن يَقْنَطُ مِن رَّحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، کہ گمراہ لوگ ہی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے مایوس ہوتے ہیں. اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہزار گناہ ہم سے ہو گئے ہوں، ہزار نافرمانیاں ہم سے ہوئی ہوں، اگر ہم سچی توبہ کرنا چاہتے ہیں، یاد رکھے اللہ نے توبہ کے دروازے کھلے رکھے ہیں، اگلے پل کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اگلے پل کی کوئی ضمانت نہیں ہے. اسی کی مثال لے، ایک اور سبق جو ہمیں اس میں ملتا ہے، وہ سچی توبہ کر کے نکلا تھا، وہ اس قریے کی طرف جا رہا تھا جو قریہ نیک لوگوں کا قریہ تھا، لیکن درمیان میں موت آ گئی، وہ مر گیا، اس قریے تک نہیں پہنچ سکا. ظاہری طور پر جس مقصد کے لیے وہ نکلا تھا، اس مقصد میں وہ ظاہری طور پر ناکام رہا، وہ اس کو حاصل نہ کر سکا. اس میں اس بات کی دلیل ہے، اس بات کا سبق ہے کہ ہم معاملات کو کل پرسوں پہ نہ ٹالیں، کیونکہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے.
آج کا آج توبہ کریں، اب کا اب اپنی اصلاح کی کوشش کریں، فوری طور پر اپنے آپ کو سدھار کے راستے پر لگانے کی کوشش کریں، کیونکہ کسی کی زندگی کا کوئی نہیں بھروسہ، کب موت آ جائے، کب انتقال اس کا ہو جائے اور اللہ کے ہاں جا کر کے حساب و کتاب دینا پڑے. اس میں بڑا سبق یہ ہے کہ موت کی کوئی گارنٹی، کوئی ضمانت نہیں ہے کہ کب آ جائے، اس لیے توبہ و استغفار میں کبھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنے کو سدھارنا چاہتا ہے، اپنے کو صحیح راستے پہ لگانا چاہتا ہے، رکاوٹیں بہت آئیں گی. اس کی رکاوٹ دیکھ لے آپ، مقدر میں یہ تھا کہ سب سے پہلے وہ کسی عابد کے پاس گیا، راہب کے پاس گیا، راہب نے راستہ بند کر دیا کہ توبہ کا راستہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے ہم میں سے کئی لوگ توبہ کرنا چاہتے ہوں، بیوی بول دے، بچے کسی طرف گمراہ کر دیں، دوست ہمیں مایوس کرا دیں، یا کسی سے جا کے پوچھے وہ ہمارے سامنے راستہ بند کر دے. ایسی آزمائش زندگی میں آئیں گی. اپنی تڑپ، اپنی طلب میں سچا ہونا چاہیے، اپنی نیتوں میں پکے ہونے چاہیے. جب ایک مرتبہ سدھار کی کوشش کر لیں، گناہ بار بار کیوں نہ آئیں، رکاوٹیں بار بار کیوں نہ آئیں، گناہ کو راستے سے ہٹائیں، رکاوٹوں کو راستے سے ہٹائیں اور آگے بڑھتے رہیں توبہ استغفار کی طرف، اللہ کی رضا کی طرف. اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی راستہ ضرور دکھائے گا، کوئی نہ کوئی راہ اللہ تعالیٰ ضرور نکالے گا. ہوتا یہ ہے کہ ہم میں سے بعض اوقات ہم کسی نیکی کا ارادہ کر لیتے ہیں، کوئی بھلائی کا کام کرنے کی ہم سوچ لیتے ہیں، کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے اسے چھوڑ دیتے ہیں، پھر آگے نہیں کرتے اس کو. ایسے نہ کریں. ہم کبھی اپنے آپ کو سدھارنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانا چاہتے ہیں، کوئی دوبارہ وہی کام ہو جاتا ہے، دوبارہ وہی گناہ ہو جاتا ہے، مایوس ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نہیں کر پائیں گے، ہم سے نہیں ہوگا، ہم سے نہیں ہوگا یہ کام. اس آدمی نے یہ نہیں کہا جب 99 قتل کرنے والے کو اس عابد نے بتایا کہ راستے بند ہیں توبہ کے، تو اس نے اسے قتل کر دیا. وہی کام کیا جو گناہ بار بار کر رہا تھا، وہی گناہ کیا جس سے توبہ کرنا چاہتا تھا، لیکن چونکہ تڑپ سچی تھی، طلب سچی تھی، اپنے گناہ سے توبہ میں وہ سچا تھا، وہ وہاں پہ نہ رکا، آگے بڑھا، اللہ نے اسے راستہ دکھایا. تو ہو سکتا ہے ہم کسی گناہ سے توبہ کرنا چاہتے ہوں، چاہے بزنس میں حرام شامل ہو چکا ہو، چاہے بیوی پر ظلم کرنے والے ہوں، چاہے ماں باپ سے بدسلوکی کرنے والے ہوں، چاہے بھائی بہن سے برا سلوک کرنے والے ہوں، چاہے جس قسم کے گناہ میں کیوں نہ ہو، جب آپ سچی نیت سے، سچے دل سے ایک مرتبہ ارادہ کر لیں کہ مجھے کام سے بچنا ہے، مجھے اس کام سے رکنا ہے، مجھے اس گناہ سے بچنا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہی گناہ آپ سے کل کے دن فوری ہو جائے، تو آپ مایوس نہ ہوں، اپنی تڑپ میں آپ سچے رہیں، اپنے اس گناہ سے توبہ میں آپ پکے رہیں، تو اللہ تعالیٰ کل یا پرسوں آپ کو ضرور راستہ دکھا دے گا. تو معزز حاضرین، اپنی توبہ میں سچے ہوں، اپنی توبہ میں سچے ہوں اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی پوری کوشش کریں، تو اس میں یہ سبق ملتا ہے کہ آج یا کل، کل یا پرسوں توبہ اور اللہ کی طرف سے توفیق ضرور ملے گی، کبھی بندہ مایوس نہ ہونے پائے. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اگر آپ توبہ کرنا چاہتے ہیں، گناہ سے بچنا چاہتے ہیں، تو آپ کبھی اپنے آپ کو ایسے ماحول میں دوبارہ نہ لے جائیں جو ماحول آپ کو اسی گناہوں کی، اسی غلطیوں کی یاد دلاتا ہو. جیسے مثال میں ایک چھوٹی سی مثال دے دوں، جب بھی اکیلا آپ رہیں، آپ کے اپنے ہاتھ میں موبائل ہو یا کوئی بھی موبائل کی مثال بار بار اس لیے دی جاتی ہے کیونکہ یہ ایک بہت بڑا فتنہ ہے ہمارے لیے، بہت بڑا فتنہ ہے. دنیا بھر کی مصیبتیں اس کے اندر ہیں، دنیا بھر کا ننگا پن اس کے اندر ہے، دنیا بھر کی برائیاں اس کے اندر رکھی ہیں، اور خاص طور پر جب اس پہ ڈیٹا موجود ہو یا وائی فائی موجود ہو تو گناہ کے راستے کھل جاتے ہیں، اور صرف بٹنز کے دبنے پر گندی چیزیں سامنے کھل جاتی ہیں، اور انسان نہ چاہ کر کے بھی اسے دیکھنے لگتا ہے، پھر شیطان دن بہ دن کھینچنے لگتا ہے. اور جن لوگوں نے دیکھا ہوگا یا جو جس چیز کو تلاش کرتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ ایک مرتبہ کوئی چیز آپ سرچ کر لیں، اس کو دوبارہ آپ کھولیں، کوئی اور چیز بھی سرچ کریں، وہی چیز دوبارہ آپ کے سامنے آ جاتی ہے، وہی چیز دوبارہ آپ کے سامنے آتی ہے، بار بار آتی ہے. تو معزز حاضرین، ایسے ماحول سے بچنے کی پوری کوشش کریں. یہ آزمائش ہے، یہ بہت بڑی آزمائش ہے. اگر آپ اپنی نیت پہ سچے ہیں تو ایسے ہر ماحول سے اپنے آپ کو بچائیں جو گناہ کا ماحول ہو، نافرمانیاں تمہیں یاد دلاتا ہو، اس کی طرف تمہیں اکساتا ہو. تو جیسے اس آدمی نے ہجرت کی، ہجرت کیا ہے حقیقت میں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہجرت من ہجر والمہاجر من ہجر ما نہ اللہ عنہ. مہاجر حقیقت میں وہ ہے
جو اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو چھوڑ دے، ترک کر دے، اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو ترک کرنے والا حقیقت میں ہجرت کرنے والا ہے. ہجرت یہ نہیں ہے کہ بندہ اپنی جگہ سے نکل کر کسی اور گاؤں میں جا کے بس جائے، ہجرت یہ ہے کہ آپ اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو چھوڑ دیں. تو معزز حاضرین، گناہوں کی توبہ، گناہوں سے توبہ کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. آزمائشیں بہت آ رہی ہیں، آزمائشیں بہت ہیں، ہماری اپنی زندگیوں کو دیکھ لیں، بڑی آزمائشیں ہمیں ملتی ہیں، اور امت مسلمہ کے حالات کو دیکھ لیں، ملک سطح پر، بین الاقوامی سطح پر بڑی آزمائشوں سے امت دوچار ہو رہی ہے، امت بڑی مشکلوں کا سامنا کر رہی ہے. تو یہ تمام مشکلیں اللہ تعالی ہمیں کسی مصیبت میں، مایوسی میں ڈالنے کے لیے نہیں لاتا ہے، بلکہ مصیبتیں آتی ہیں ہمیں سدھارنے کے لیے، ہمیں سنوارنے کے لیے، ہمیں اللہ کی طرف لوٹنے کے لیے، ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے، توبہ کو سچے طور پر اپنانے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو سنت کے مطابق گزارنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، اس واقعے سے جو ہمیں فائدے ملتے ہیں اس میں ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر ہم اپنی نیتوں میں، اپنے اعمال میں سچے ہوں تو اللہ تعالیٰ غیبی طور پر ہماری مدد کرتا ہے، غیبی طور پر اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرتا ہے. جیسے کہ اسی حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب بندے کا انتقال ہو رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ رحمت کا ارادہ کیا، اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ زمین ایک طرف سے کھسک جائے، یہ اللہ کے حکم ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، وہ جس بندے کے ساتھ جو کرنا چاہے کرنے پہ قادر ہے. اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے لیے زمین کھسکا دی، زمین ہٹا دی. ایک ایسی غیبی مدد جس کا انسان سوچ نہیں سکتا کہ ایسی بھی مدد ہو سکتی ہے. جب آپ اپنے جذبے میں سچے ہوں، جب آپ اپنے ایمان میں سچے ہوں، اپنی توبہ میں سچے ہوں، تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے آپ کے لیے راستہ کھولے گا کہ جو راستے آپ نے کبھی اپنے وہم و گمان میں بھی نہ سوچے ہوں گے. اور اسی طریقے سے اللہ کی رحمت کا ایک اور اس میں پہلو آپ دیکھیں کہ عذاب کے فرشتوں کے ساتھ اللہ نے رحمت کے فرشتے بھی بھیج دیے. زندگی بھر گناہوں سے پڑی ہے، زندگی بھر اللہ کی نافرمانی کیا ہے، اور عذاب کے فرشتے کہہ رہے ہیں کہ اس نے کوئی خیر ہی نہیں کیا، اس نے کوئی بھلائی نہیں کی، حجت لا رہے ہیں کہ پوری زندگی اس کی دیکھ لیں، کوئی بھلائی نہیں دکھ رہی ہے. لیکن اللہ نے، چونکہ اس کا جذبہ سچا تھا، اس کی تڑپ سچی تھی، اس کی توبہ سچی تھی، اللہ تعالیٰ نے رحمت کے فرشتے بھی بھیجے. رحمت کے فرشتے عذاب کے فرشتوں سے جھگڑنے لگے کہ ہم اس روح کو نکالیں گے، ہم اسے اپنے ساتھ لے جائیں گے. تو ہو سکتا ہے اگر آپ سچے ہوں تو آپ کی توبہ کے راستے میں اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو لا کر ٹھہرائے گا جو آپ کے لیے جھگڑیں گے، تاکہ آپ سچی بات پہ قائم رہ سکیں، آپ اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگا سکیں. اللہ تعالیٰ راستے ضرور پیدا کرے گا. اور اللہ نے یہ بھی کیا کہ فرشتے ہی کو ایک آدمی کی شکل میں بھیج دیا کہ جا کے وہ فیصلہ کرے، اور فیصلہ بھی کیا پیارا فیصلہ اس نے کیا، کیا بہترین فیصلہ اس نے کیا کہ زمین کو ناپ لو، زمین جس طرف چھوٹی مل جائے اس زمین کے حق میں اس کا فیصلہ ہوگا. تو رحمت کے فرشتوں کے حق میں فیصلہ ہو گیا. تو یاد رکھیں، آپ اپنے جذبے میں سچے ہوں، سچائی چاہیے، سچائی چاہیے، بجائے اس کے کہ زبان سے استغفر اللہ، استغفر اللہ، اتوب الیہ، اللہم اغفر لی، ایسے کلمات آپ کہتے رہیں، یہ کلمات آپ کو زیادہ فائدہ نہیں دیں گے جب تک کہ دل میں سچائی نہ ہو، دل میں سچا جذبہ نہ ہو. سچے جذبے کے ساتھ آپ اللہ سے توبہ استغفار کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے غیبی راستے کھولے گا، غیبی مدد اللہ تعالیٰ کرے گا، جیسے اللہ تعالیٰ نے اس بڑے قاتل کے حق میں کیا کہ اللہ نے اس کو رحمت کے فرشتوں کے حوالے کروا دیا. تو معزز حاضرین،
اللہ کی طرف سے اس کے وعدے پکے ہیں، اللہ کے وعدے سچے ہیں، وہ اپنے وعدوں میں پکا ہے، وہ اپنی بات کا پکا ہے، جب وہ کوئی بات کہہ دے تو اللہ تعالیٰ اس کو کر دکھاتا ہے۔ ضرورت ہماری ہے کہ ہم آگے بڑھ کر کے اپنے آپ کو سچا بنائیں، ہم جس کے ساتھ چاہے جھوٹ بول لیں لیکن اللہ سے کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے، اللہ سے کبھی چھپا نہیں سکتے، اللہ کو کبھی دھوکے میں نہیں رکھ سکتے۔ ہم اپنے آپ کو دھوکا نہ دیں، اپنے آپ کو دھوکا نہ دیں، بلکہ ہم اپنے آپ کے ساتھ سچے رہیں، اپنے رب کے ساتھ سچے رہیں، تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں سچائی نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، اخیر میں ایک اعلان ہے کہ آپ کی اپنی یہ مسجد، مسجد رحمانیہ، جو تقریباً 33 سال یا اس سے زائد سال سے الحمدللہ عبادت کا ایک موقع اس میں نصیب ہوا ہے، الحمدللہ اللہ کا کلمہ یہاں سے بلند ہوا ہے، اب چونکہ آبادی کافی بڑھ رہی ہے، مسجد تنگ ہونے لگی ہے، تو مسجد کے ذمہ داروں نے اور آپ لوگوں ہی کے تعاون سے آس پاس کی زمینیں خرید لی گئیں، اب اس کی تعمیر کا مسئلہ ہے، اس کو تعمیر کرنا ہے، اس کو آگے لے کر کے چلنا ہے، تاکہ یہ ایک امن و سکون کا گہوارہ بن سکے عبادت گزاروں کے لیے، تلاوت کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور نماز پڑھنے والوں کے لیے، اپنے مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، بچوں کے لیے، ہر طریقے سے یہ دینی خدمت مسجد انجام دے سکے۔ اسی کو سامنے رکھتے ہوئے مسجد کے ذمہ داروں نے فیصلہ لیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس ہفتے یا آئندہ ہفتے اس مسجد کو گرا کر کے باقاعدہ بڑے پیمانے پر مسجد کی تعمیر کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے۔ یہ آپ کا اپنا دوسرا گھر ہے، ایک وہ آپ کا گھر جسے آپ چلاتے ہیں، جس کی پوری ذمہ داری آپ کے کندھوں پر، آپ کے سر پر ہے، اور دوسرا یہ آپ کا گھر ہے جس کو آپ کو بنانا ہے، جس کو آپ کو سنوارنا ہے، جس کو آپ کو آباد کرنا ہے، اپنی عبادتوں کے ذریعے بھی، اپنی نمازوں کے ذریعے، اپنی تلاوتوں کے ذریعے بھی، اور وہیں پر جتنی اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے اتنا اپنے جیب سے پیسہ نکال کر کے، یا کوئی سامان دلا کر کے، یا تعمیر میں جو چیز مفید ہو سکتی ہے وہ دے کر کے آپ کو اس مسجد کو ٹھہرانا ہے، اس مسجد کی تعمیر کرنی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہر کوئی اللہ کی خاطر، اللہ کے پاس بہترین اجر کی خاطر جو لگا سکتے ہو، آج ہو، کل ہو، یا تعمیر شروع ہونے کے بعد ہو، یا مکمل تعمیر ختم ہونے تک ہو، اپنے آپ کو کبھی پیچھے نہ ہٹائیں، جو آپ دے سکتے ہو، جتنا آپ دے سکتے ہو، جب آپ دے سکتے ہو، اللہ کے نام پہ دیتے رہیں۔ آج سے ابتدا کریں اور اللہ کے نام پہ دیتے جائیں، اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے۔ اور جو خود نہ دے سکے یا جتنا دے سکتا ہے دے دے، لیکن اسے پتا ہو کہ کسی اور سے میں دلا سکتا ہوں تو اس میں کبھی پیچھے نہ ہٹیں، اس گھر کو آباد کریں۔ اور انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کچھ ہی مہینے گزریں گے کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کی جگہ ایک عالی شان مسجد، اللہ کا ایک بہترین گھر، جس میں سکون کے ساتھ ہم اللہ کی عبادت کر سکیں، نماز پڑھ سکیں، تلاوت کر سکیں، اعتکاف کر سکیں، دعائیں کر سکیں، ایسا گھر اللہ تعالیٰ تعمیر کرے گا۔ اور اللہ تعالیٰ بندوں ہی سے کام کرواتا ہے، اللہ نے جسے توفیق دی وہی وہ کام کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مسجد کی تعمیر کے لیے جہاں تک ہو سکے اپنی طاقت بھر خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہم میں سے ہر ایک کو آج سے لے کر کے مسجد کے مکمل ہونے تک جو اس کی طاقت ہے، جو اس کی استطاعت ہے، یا جو اس کے واسطے ہیں، جو اس کے ریکمنڈس ہیں، اس کو استعمال کر کے اس مسجد کی تعمیر میں اپنا بھرپور حصہ ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ اس کام کو مکمل فرمائے، اس کام میں آسانی فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کو ایک بابرکت جگہ بنائے، اور اس کو پورے محلے کے لیے، پورے گاؤں کے لیے ایک بہترین علمی گہوارہ اور عبادت کا بہترین مرکز بنائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر باللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.